क्यों ज़याकार बनूं सूद फरामोश रहूं, फिक्र फरदा न करूं महव गमे दोष रहूं। नाले बुलबुल के सुनूं और हमातन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। जुर्रत आमोज मेरी ताब सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर कहीं माबूद शजर। खो करे पै करे महसूस थी इंसान की नजर, मानता फिर कोई अनदेखे खुदा को क्यों कर। तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुव्वते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवास मगर रखती है। थी फरिश्तों को भी हैरत कि ये आवाज है क्या, अर्श वालों पे भी खुलता नहीं ये राज है क्या। तासरे अर्श भी इंसान की तगोताज है क्या, आ गई खाक की चुटकी को भी परवाज है क्या। गाफिल आदाब से सुक्काने ज़मी कैसे हैं, शोख व गुस्ताख ये पस्ती के मकी कैसे हैं। इस कदर शोख के अल्लाह से भी बरहम है, था जो मस्जूद मलाइक ये वही आदम है। आलमे कैफ है दानाए रमूज़े कम है, हाँ मगर इज्ज़ के असरार से ना महरम है। नाज है ताकते गुफ्तार पे इंसानों को, बात करने का सलीका नहीं नादानों को। डॉक्टर सर अल्लामा इकबाल। यौम पैदाइश 9 नवंबर। 9 नवंबर आया और बड़ी खामोशी और उदासी से गुजर गया। न शाहीन को याद किया गया, न परवास के जिनों की बात हुई, न फलसफा खुदी दोहराया गया, न ख्वाब की ताबीर पर कोई महफिल मुनक्किद हुई, और ना ही शिकवा जवाब शिकवा पर कोई बहस की गई। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबके साथ मिलकर शाहीन, खुदी और ख्वाब का सफर तय करते हैं। एक बार फिर मैं हूं आप सबके साथ महवे सफर सदफ फारूकी। सितारों से आगे जहां और भी हैं, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इंतहा और भी हैं। तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, तेरे इश्क की इंतहा चाहता हूँ, मेरी सादगी देख क्या चाहता हूँ। माना कि तेरी दीद के काबिल नहीं हूँ मैं, माना कि तेरी दीद के काबिल नहीं हूँ मैं, तू मेरा शौक देख, मेरा इंतजार देख। बात करते हैं इकबाल के ख्वाब की। इकबाल के ख्वाब को समझने के लिए पहले इस बात को समझना होगा कि इकबाल सिर्फ एक शायर नहीं बल्कि एक मुफक्किर और एक फलसफी थे। उन्होंने अपनी सोच को लोगों तक पहुंचाने के लिए शायरी का खूबसूरत सहारा लिया। इकबाल का ख्वाब। एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताब खाके काशगर। एक उम्मत, एक मिल्लत, एक कुव्वत और परवास का जुनून, ये था इकबाल का ख्वाब। इकबाल का ख्वाब था कि वो उम्मत मुस्लिमा जो ख्वाब गफलत में मदहोश है उसे बेदार होता देखे, और उन्हें यकीन था कि पुख्ता ईमान, यकीन कामिल और अनथक मेहनत ही मुसलमानों को इनकी इस जुबोहाली से निकाल सकती है। यकीन मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, यकीन मुहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, जहादे जिंदगानी में ये हैं मर्दों की शमशीरें। मगर अफसोस मगरबी रिवायात को बेहतर समझकर
اپنی مذہبی اور تہذیبی روایات کو بھول جانے والوں کے لیے آپ نے کہا، اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ شاہین، اقبال کا شاہین۔ نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر۔ آسمان سے اڑتے پرندوں کو دیکھ کر انسان نے بھی آسمان کی وسعتوں میں کھو جانے کا سوچا، اور یہ اسی سوچ کا کرشمہ تھا کہ اس نے جہاز ایجاد کیا۔ شاہین ایک ایسا پرندہ ہے جو اپنے اندر درویشی صفات رکھتا ہے، لیکن اس کی نظر آسمانوں کی وسعتوں پر ہوتی ہے۔ پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ۔ اقبال اپنی قوم اور امت مسلمہ کے ہر نوجوان میں شاہین کی صفات دیکھنا چاہتے تھے۔ تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تو شاہی ہے پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ وہ چاہتے تھے ہر نوجوان خودی کے تصور اور فلسفے کو سمجھے اور شاہین کی طرح بلند پرواز کی جستجو کرے۔ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ امت مسلمہ کے زوال کی ایک اہم وجہ اس کے شاہین کی بے عملی اور لا علمی ہے۔ نہ ہی آج کے شاہین میں پہلے جیسی حرارت ہے اور نہ ہی بلند پرواز کا جذبہ۔ آج کا شاہین اس دنیا کی چکا چوند میں اس قدر مگن ہے کہ اسے ہوش ہی نہیں کہ اس کا مقصد حیات ہے کیا۔ اقبال کے شاہین کی لا علمی، خودی سے بیگانگی اور خواب سے غفلت، اس کے حوالے سے میری ایک نظم اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے آپ سب کی نظر۔ شاہی تیری پرواز میں بھی سست روی ہے، شاہی تیری پرواز میں بھی سست روی ہے، کرگس کی تیرے سامنے ایک فوج کھڑی ہے، کیوں تیری نظر حلقہ زنجیر بنی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔ اب قلب میں مومن کی نہیں ہمت فولاد، اب قلب میں مومن کی نہیں ہمت فولاد، اب ملت آدم تو ہوئی خانہ برباد، اب راہ تخیل میں فقط گرد پڑی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔ ہر ایک کو ملتا ہے کہاں جام شہادت، ہر ایک کو ملتا ہے کہاں جام شہادت، کیوں قتل گری ہو گئی مسلم کی عبادت، اب امت مسلم پہ بھی سخت گھڑی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔ بچوں کی دعاؤں نے بھی ہے رنگ یوں بدلا، بچوں کی دعاؤں نے بھی ہے رنگ یوں بدلا، ہر پل ہے فقط غصہ ہر حال میں بدلا، اب علم کی ہر شمع بھی جو بجھنے لگی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔ ہر حال میں شکوہ ہے تو ہر لب پہ شکایت، ہر حال میں شکوہ ہے تو ہر لب پہ شکایت، نرگس کی بھی اب لوگ نہیں کرتے حمایت، شمشیر بھی مومن کی تو اب ٹوٹ رہی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔ بنتے نہیں غازی ہیں مگر چاہیں شہادت،
بنتے نہیں غازی ہیں مگر چاہیں شہادت، تاریخ کی رسموں سے یہ کرتے ہیں بغاوت۔ اسلاف کی یہ دکھ ہے کہ تصویر جلی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے، اقبال کے خوابوں کو یہ تعبیر ملی ہے۔